ڈے آ جائے. السلام علیکم ویورز, کیا حال ہے؟ ویلکم بیک ان مائی اندر ولاگ. امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. نہیں تو ویورز, جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ کتنا پیارا دلکش منظر ہے, اور میں اس وقت موجود ہوں بوٹ کے اندر. بوٹ میں میں جو ہے بیٹھا ہوا ہوں, تو اور رائڈ کے مزے لے رہا ہوں. اور یہ میں نے جو ہے نا فرنٹ کیم اوپن کر کے میں نے جو ہے نا وہ ویڈیو ریکارڈ کرنے کی کوشش کی, تو میں نے دیکھا کہ یار وہ جو ہے نا ویو اچھا نہیں آ رہا تھا کیونکہ سن لائٹ نہیں پڑ رہی تھی. تو اس لیے پھر سے میں نے جو ہے نا ریئر کیم اوپن کر لیا. یہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں پل کا کتنا پیارا نظارہ ہے اور کتنا پیارا ویو ہے. ویورز, یہ ماڈل ٹاؤن پارک کے اندر جو ہے نا یہ جھیل ہے جہاں پر یہ بوٹ چل رہی ہے. تو یہ پارک ہے, ماڈل ٹاؤن پارک بہت بڑا پارک ہے, اور اس میں جو ہے نا آپ کو یہ لیک وغیرہ اور اس طرح کی بوٹ کی سہولت جو ہے نا وہ انٹرٹینمنٹ کے لیے ہے, آپ انجوائے کر سکتے ہیں. اگر آپ فیملی کے لیے, بڑا اچھا پارک ہے, میں بھی فیملی کے ساتھ ادھر آیا ہوں. تو اس وقت جو ہے نا میں یہ بوٹ جو ہے نا انجوائے کر رہا ہوں, اور یہ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کچھ لوگ ویٹ کر رہے ہیں وہ بوٹ کی سواری کے لیے. اور اب یہاں پر جو ہے نا یہ سٹاپ کرے گی, یہیں سے شروع ہوئی تھی. تو اب اس کے بعد میں آ گیا ہوں پارک میں جو ہے نا وہ, تو یہ دوسری سائڈ پہ جہاں پر جو ہے نا وہ گراؤنڈ میں, تو یہاں پر دیکھا میں نے کہ ایک شخص جو ہے نا نماز پڑھ رہا ہے. اور جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ پارکس میں جو ہے نا وہ عام طور پر جو ہے نا دوسرے کام جو ہے نا زیادہ ہوتے ہیں, تو میں نے سوچا کیوں نہ اس کی ویڈیو ریکارڈ کر لوں. یہاں پر جو ہے نا دیکھ رہے ہیں ہم کھیل رہے ہیں, پلے کر رہے ہیں گیم. تو یہاں پر جو ہے نا یہ بچہ ہے وہ ساتھ وہ بھاگا گیا, سب کتنے اسپیڈ سے جا رہا ہے, دیکھیں اسی اسپیڈ سے یہ واپس آئے گا. اب دیکھیں تو اس کو, یہ میں آپ کو دکھاتا ہوں اس بچے کو, یہ دیکھ رہے ہیں. یہ جو ہے نا بڑا شرارتی اور بڑا تیز بچہ ہے, اس کے ساتھ میں گیم کھیل رہا تھا. یہ پہلے اکیلا ہی کھیل رہا تھا, تو میں نے کہا کیوں نہ یار میں تمہیں جو ہے نا وہ کھلاتا ہوں. تو ویورز یہ جو ہے نا اس کے بعد ہم جو ہے نا واپسی کا ارادہ ہوتا ہے, تو یہاں پر تھوڑا سا ہم سٹے کرتے ہیں بینچ پر جو ہے نا. اس کے بعد جو ہے ہم جو ہے نا آگے کو موو کرتے ہیں. تو یہ جو مین گیٹ ہے وہاں پر ایک کینٹین ہے, کینٹین سے جو ہے نا ہم دیکھتے ہیں کہ موموز بھی ہیں. تو موموز جو ہے نا فرسٹ ٹائم زندگی میں میں نے ٹرائی کیا. تو اس کے بعد ویورز میں جاتا ہوں واپس, ادھر سے ایگزٹ کرتا ہوں پارک سے, اور اپنی گاڑی جہاں پارک کی ہوئی ہے پارکنگ کی طرف میں موو کرتا ہوں. تو ویورز جاتے جاتے میں آپ کو ایک چیلنج دے کر جا رہا ہوں, جو اس کا صحیح آنسر کرے گا میں اس کے جو بھی سوال ہوگا اس کا میں آنسر ضرور دوں گا. تو ویورز اس ویڈیو میں آپ دیکھ کر بتائیں کہ میری گاڑی کہاں پر کھڑی ہے اور کون سی گاڑی ہے. اگر آپ کو میری گاڑی کا آئیڈیا نہیں ہے کہ کون سی گاڑی ہے, تو آپ میری پچھلی ویڈیوز میں جا کر دیکھ سکتے ہیں. میری پچھلی کئی کافی ویڈیوز میں جو ہے نا وہ گاڑی کا ویو آیا ہوا ہے, تو آپ وہاں جا کر دیکھ سکتے ہیں کہ میرے پاس کون سی گاڑی ہے. تو اس سے آپ اس کے بعد ادھر آئیڈیا کر سکتے ہیں کہ یہاں پر وہ گاڑی کہاں پر کھڑی ہے. تو ویورز اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کر دیجئے گا, اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے گا. اور اللہ حافظ, شکریہ.